آج میں آپ کی آنکھوں کے سامنے نیلم پری سے اس کی نشانی طلب کروں گا. آپ کی آنکھوں کے سامنے اس سے پہلے دیکھنے والے، سننے والے اور میرے مریدین کو کل. آج میں آپ کی آنکھوں کے سامنے اپنی نیلم پری خوبصورت پری سے حاضرین نشانی طلب کروں گا. آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ دیکھتے رہیں، میں اپنے حاسدین کو ایسے جادوئی اور ایسی چیزیں دکھاتا رہوں گا اور اپنے حاسدین کو یہ چیزیں دکھاتا رہوں گا. میرا عمل 100% اور 100% اچھا ہوتا ہے اور میں اپنا کام پورا کر کے ہی دیتا ہوں اپنے مریدین کو، کیونکہ یوٹیوب پر 90% ایسے خبیث و خلیص لوگ بیٹھے ہیں جو لوگوں کو لوٹ مار کر رہے ہیں. آ گیا ہے آپ کا کالا پاپا جو آپ کی ہر مشکل کو آسان کر دے گا، آپ کی ہر مشکل کو آسان سے آسان کر دے گا. میں آج آپ کے اور میں آپ کے لیے ہی آیا ہوں یوٹیوب پر. میرے مریدین نے کہا ہمیں ایسے لوٹا جا رہا ہے، ہمیں ایسے بے وقوف بنایا جا رہا ہے. میں نے کہا بیٹا آپ ٹینشن نہ کرو، انشاءاللہ آپ کے 100% کام ہوں گے اور آپ کا ہر کام ہوگا اور تسلی بخش ہوگا. میں اپنے مریدین سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ میں اب یوٹیوب کی دنیا پر ایسے اپنے عملیات اور اپنے ایسے جادوئی عمل کو دنیا کے سامنے یوٹیوب کی دنیا پہ لاؤں گا اور اپنے مریدین کے لیے بالکل آسانی کے ساتھ ان کو دکھاؤں گا کہ یہ کیسے عمل کیا جاتا ہے اور یہ کیسے نہیں کیا جا سکتا. میں آپ کو دولت پری دے سکتا ہوں اور ایسی بہت سی چیزیں دے سکتا ہوں، آپ کو پری بھی لائیو حاضر کرا سکتا ہوں اپنے جادو کے ذریعے. آپ بالکل ٹینشن نہ لیں، میں آپ کو آپ کے ہر مشکل اور پریشانی کا حل دوں گا اور آپ کا ہر عمل کو پوری طرح سے کر کے دوں گا. اور میں آج آپ کو اپنا عمل اس لیے دکھا رہا ہوں اور ویڈیو میں اس لیے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے آپ کا کالا پاپا لائیو حاضری کرتا ہے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے پری تو نہیں دکھا سکتا، کیونکہ کیمرے کی آنکھ جنات کو اور پریوں کو نہیں دکھا سکتی. اور میں اس کی نشانی طلب کروں گا آپ کی آنکھوں کے سامنے، اور آپ یہ نشانی مجھے ٹی سی ایس اور واٹس ایپ پر رابطہ کر کے مجھ سے لے سکتے ہیں. میں آپ کی آنکھوں کے سامنے پری کو بلاؤں گا اور اس کی نشانی طلب کروں گا. نیلم پری میں آپ کی آنکھوں کے سامنے ہی بلاؤں گا، کیونکہ میرے پاس یہ عمل تیار کیا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ چند سیکنڈ کے لیے ہی بچ جاتا ہے جو آپ کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے میں آپ کو پیش کرتا ہوں. میں اب اپنی نیلم پری کو اجازت دوں گا اور اپنی نیلم پری کو بلاؤں گا کہ آؤ اور اپنے پیر کے لیے اپنی نشانی طلب کرواؤ، کیونکہ میں نے اپنا عمل پورا کر لیا تھا، اب میں اجازت دینے لگا ہوں. میں اپنے پری کو اجازت دینے لگا ہوں آپ کی آنکھوں کے سامنے. آجا نیلم پری، اپنے تجھے پیر کا واسطہ ہے، اپنے تجھے کالے بابا کا واسطہ ہے، آجا اور اپنی نشانی کے ساتھ آجا. نیلم پری تجھے سلطانی کا واسطہ ہے، اپنے سلطانی کا واسطہ ہے. نیلم پری اپنی نشانی لے کر آجا، تجھے اپنے کالے بابا کا واسطہ ہے. نیلم پری آجا، نیلم پری ناجا. نیلم پری آپ کی آنکھوں کے سامنے، کیا آپ دیکھ رہے ہیں؟ آپ کی آنکھوں کے سامنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کی آنکھوں کے سامنے نیلم پری. اگر آپ دیکھ سکتے، میں تو دیکھ رہا ہوں کتنا خوبصورت ہے اور کیمرے کی آنکھ نہیں دکھا سکتی. سبحان اللہ، اتنا خوبصورت زینت پری، اتنا اور نیلم پری اس سے بھی زیادہ خوبصورت پری ہے، کیونکہ یہ دنیا کی سب سے خوبصورت پری ہے. جس کو بھی ملی ہے وہ اس کو دیکھ کر بہت ہی حیران رہ جاتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں اپنے کالا بابا کو. نیلم پری یہ مجھے دے دے، نیلم پری اپنے کالا بابے کو یہ اپنی نشانی دے دے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. کیا یہ آپ دیکھ رہے ہیں؟ یہ نیلم پری کی نشانی. سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ ہر مشکل کا حل کرے گی اور آپ کی آنکھوں کے سامنے. اگر آپ اس کو لینا چاہتے ہیں آپ مجھ سے یہ ٹی سی ایس کر کے منگوا سکتے ہیں. آپ کو ہر عمل کے لیے مل جائے گی، جائز اور ناجائز کام کے لیے بھی، اور آپ کو دولت کے لیے بھی مل جائے گی. یہ ہر کام کے لیے بنائی گئی ہے. سبحان اللہ. والسلام، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.